بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جماعتوں, امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. بڑا جی, آج ہم نے قرآن پاک کی سورہ فاتحہ یاد کرنی ہے. ٹھیک ہے, چلیں جی, آئیے اپنے سورہ فاتحہ کی طرف. تسمیہ, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين, آمین. ٹھیک ہے بیٹا جی, پھر آپ نے اسماء نبی کی طرف آنا ہے. اسماء نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے پیارے نام. ٹھیک ہے, آج ہم نے اسماء نبی جو ہیں وہ ایک تا دس یاد کرنے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محمد تعریف والا, احمد سب سے زیادہ حمد کرنے والا, حامد سراہنے والا, محمود سراہا گیا, قاسم بانٹنے والا, عاقب پیچھے آنے والا, فاتح کھولنے والا, حاتم ختم کرنے والا, حاشر اٹھانے والا, ماہن محو کرنے والا. بڑے یہ آپ کے ایک تا دس اسماء نبی ہیں جو آپ نے یاد کرنے ہیں ترجمے کے ساتھ. آگے آئیے گا, نیت نماز ہم نے یاد کرنی ہے. نیت نماز ہماری, انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. ٹھیک ہے, تحقیق میں نے متوجہ کیا ہوں اپنے کو واسطے اس کے جس نے پیدا کیا آسمانوں اور زمینوں کو, توحید باری تعالیٰ کو اپنا کر اور نہیں میں شریک لانے والوں میں سے. ٹھیک ہے, یہ نیت نماز. آج کا آپ کا سبق سورہ فاتحہ. ٹھیک ہے, اسماء النبی ایک تا دس اور نیت نماز, یہ آپ نے یاد کرنی ہے اچھے طریقے سے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اپنا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ.